ہائی دس ڈاکٹر جین اینڈ ویلکم ٹو یوٹیوب چینل جین فارمیسی. آج ہم ڈسکس کریں گے ایستھمیٹک پیشنٹ ود سیویئر کفنگ. جو بھی ایستھمیٹک پیشنٹس ہو جس کو سانس لینے میں جو ہے وہ دشواری آتی ہے اور اس کو کے ساتھ اس کی سیویئر کفنگ ہوتی ہے، تو آج اس کی ہم پراپر چیف کمپلائنٹ، اس کی پراپر انویسٹیگیشنز اینڈ اس کی ریشنل تھراپی ہم ڈسکس کریں گے، یا تھراپیوٹک جو ڈرگس ہیں جو ہم یوز کرتے ہیں وہ ڈسکس کریں گے. تو جو بھی پیشنٹس اگر ایستھمیٹک پیشنٹ ہو اور وہ آ جائے او پی ڈی میں، تو سب سے پہلے ڈاکٹرس کو یہ کنفرم کرنا چاہیے کہ یہ پیشنٹس ان دا پاسٹ ہسٹری اس میں کوئی استھما ہے یا نہیں. تو جب وہ اسے کوشچنس کرتا ہے تو جی وہ کہتے ہیں کہ جی میں ایستھمیٹک ہوں اور ابھی مجھے سیویئر کفنگ ہو رہی ہے، تو اس بیس پہ یہ جو ہے وہ ٹریٹمنٹ دے گا. سب سے پہلے وہ چیف کمپلائنٹ فائنڈ آؤٹ کرے گا کہ پوسٹ نیزل ڈراپس یہ ہوتی ہے کہ نہیں، جو پی این ڈی ہم کہتے ہیں، اینڈ کف ابھی کف ہو رہی ہے کہ نہیں، اسپوٹم ہے کہ نہیں، شارٹنس آف بریتھ ہو رہی ہے کہ نہیں، اس کے ساتھ ویزنگ لائک ساؤنڈ، سنیزنگ ہو رہی ہے کہ نہیں، اور چیسٹ پین. اگر یہ چیزیں اس پیشنٹ میں ہے اور اس میں پاسٹ ہسٹری استھما ہے تو اٹس مین کہ ایستھمیٹک پیشنٹ ود سیویئر کفنگ وہ پیشنٹ ہے. تو ابھی آپ کو فردر انویسٹیگیشن کرنے کے لیے آپ سی بی سی کرتے ہیں، چیسٹ ایکس رے کرتے ہیں، پی ایف ٹیز کرتے ہیں، جو کہ پلمونری جو فنکشن ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں. اس کے بعد سپوٹم کلچر سینسٹیویٹی، یہ سب سے جو ہے یہ چیزیں آپ کرتے ہیں، تو اس سے آپ کو کنفرم پتہ چل جاتا ہے کہ جی یہ سیویئر کفنگ ہے، اس کے ساتھ سپوٹم ہے، اس کے شارٹنس آف بریتھ ہے، مختلف چیزیں یہ اس کے ساتھ ہو رہی ہے. تو آپ کو یہ فرسٹ ون انویسٹیگیشن آپ یہ کریں گے. اس کے بعد آپ ٹریٹمنٹ میں جائیں گے، وہ بھی ریشنل تھراپی، کہ اس میں کوئی سائیڈ افیکٹس یا کوئی انٹریکشنز ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے، تو وہ آپ کو ٹریٹمنٹ دیں گے. اس کے بعد بھی اگر اس میں کوئی انٹریکشنز یا یہ چیزیں یا میڈیکیشن ایرر ہو گئی وہ سامنے آ جائے، تو فارماسسٹ کو چاہیے کہ وہ یہ فردر ٹریٹ کرے. اگر اس کو یہ پرچی آ جائے یا یہ پرسکرپشن اس کو ایز اے ڈسپینسنگ ٹائم اس کو کوئی انٹریکشن دیکھا جائے، تو اس کو چاہیے کہ یہ چینج کرے. اچھا، یا وہ اس کنسرن ہاسپٹلس یا کنسرن ڈاکٹرس کے ساتھ وہ رابطے میں ہو جائے تو اس کی وجہ اچھی ہوتی. اچھا، سب سے پہلے جو ہم پرسکرائب کرتے ہیں ایستھمیٹک پیشنٹس کو اور اس کے ساتھ کفنگ ہو رہی ہے، تو ہم اس کو 4 دن میں 4 ٹائم یا 3 ٹائم ایٹم کی نیبولائزیشنز کرتے ہیں اور 2 سی سی اس کی نارمل سلائن میں ایٹم کی ایک جو وائلز آتی ہے وہ لیتے، اور اس کے ساتھ 2 سی سی ہم نارمل سلائن جو کہ نارمل واٹرز ہوتی ہے 9% اس میں نارمل سلائن سوڈیم کلورائڈز ہوتی ہے، تو ہم وہ اس میں ڈالتے اور اس کی نیبولائزیشن 6 to 8 آور کرتے ہیں. اس میں کہ ہر 8 ان بٹوین 6 to 8 آور کرتے ہیں، تو دن میں تقریباً 4 دفعہ آتی ہے اگر اس کو سیویئر کف ہو رہی ہے اس کے ساتھ. اگر ایکیوٹ ہے تو نارملی آپ 3 ٹائم اے ڈے بھی کر سکتے ہیں، 2 ٹائم اے ڈے. لیکن ایکیوٹ نہیں ہے تو یو شوڈ گو ٹوورڈ دا 4 ٹائم کیو آئی ڈی اور ٹی ڈی ایس آپ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ جو ٹیبلٹس ہیں جو کہ اس میں آتے ہیں ہمارے پاس، جو موسٹلی یہاں پہ ایٹوریٹ جو میں نے یہاں پہ ٹیبلٹس لکھا ہے لیکن یہ ٹیبلٹس نہیں ہے. یہ ہمارے پاس ایٹوریٹس کی نیبولائزیشنز ہے، تو ہم یہ بھی کر سکتے ہیں. 2 سی سی نارمل سلائن وہی طریقہ ہے جو کہ ایٹم کرتے ہیں، جو ایٹروویٹ یہ بھی اس کی طرح ہے، لیکن اگر سیویئر ہے تو یہ بھی آپ کر سکتے ہیں اس کے ساتھ. اچھا، اس کے بعد ٹیبلٹ مولٹیگیٹ یا مائٹیکا جو کہ ساشے بھی اویلیبل ہے، ٹیبلٹس بھی اویلیبل ہے، تو آپ اس پہ جائیں گے. تو آپ رات کے ٹائم، کیونکہ رات کے ٹائم زیادہ تر لوگوں کو کنسٹرکشنز کی چانسز زیادہ ہوتی ہے کہ آپ کی ڈیورنگ ان دا سلیپنگ آپ کو ڈسپنیا کی چانسز زیادہ آتے ہیں. تو اس ٹائم آپ مولٹیگیٹ یا مائٹیکا 10 ملی گرام ساشے یا 10 ملی گرام آپ موسٹلی ٹیبلٹ لیتے ہیں رات کے ٹائم، تو آپ وہ یوز کریں. اس کے بعد ٹیبلٹ ٹیلفاسٹ یا فیکزٹ 120 ملی گرام جو فیکزوفیناڈین ہے جو کہ الرجک ٹیبلٹس ہے، آپ رات کے ٹائم یہ بھی یوز کر سکتے ہیں اس کے ساتھ، اور یہ ضروری بھی ہے. اچھا، اس کے بعد ٹیبلٹ جو کلیریسڈ ہے، کلیریٹک 500 ملی گرام کلیریترومائسن جو کہ موسٹلی ایز اے سیف ڈرگ موسٹلی پایا جاتا ہے، تو یہ بھی آپ ایک دفعہ رات کو ایک دفعہ آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک کف سیرپ جو بھی ہے، ہائیڈرلین ہے، ایسیفائل کف سیرپ ہے، برونکولوکال ہے، برونوکال پلمولال جو بھی ہے،
آپ اس کو ایز اے ایکسپیکٹورنٹ جو سپوٹم ہے تو ایکسپیکٹورنٹس جو کف سیرپ ہے آپ وہ پرسکرائب کریں. تو دس آل اباؤٹ دا ٹریٹمنٹ آف ایسٹمیٹک پیشنٹس. اگر اس ٹریٹمنٹ سے بھی پیشنٹ ٹھیک نہیں ہوتا اور یہ اس پہ ٹریٹمنٹ کو رسپونڈ نہیں دیتا پیشنٹس, تو آپ جو ہے وہ اسٹیرائڈس پہ جائیں گے. تو موسٹلی آپ اسٹیرائڈس کی جو موسٹلی آپ پرسکرائب کرتے ہیں تو یہ ہے کہ اگر ان ایمرجنسی کیس آف ایسٹمیٹک پیشنٹس وتھ کف اریٹیشن آف ایئر ویز ڈیو ٹو ایکسیسو پروڈکشن آف سپوٹم اینڈ پوسٹ نیزل ڈراپس, اگر ایکسیسو جو ہے یہ سپوٹمس ہو رہی ہے, پوسٹ نیزل ڈراپ ہو رہی ہے, پی ایچ ڈی آ رہی ہے اور پیشنٹ ایسٹمیٹک ہے, تو ایمرجنسی ٹائم میں آپ اس کو انٹراوینسلی آپ لگا سکتے ہیں. سولو کارڈف انجیکشنز 100 ملی گرام 250 500 ملی گرام جو بھی آپ پرسکرائب کر سکتے ہیں, ڈیپینڈ اپون سیویئرٹی اینڈ پیشنٹس, جو ایج ہے اس فیکٹرز پہ آپ اس کو پرسکرائب کر سکتے ہیں. تو انجیکشن سولو کارڈف 100 ملی گرام 250 500 ملی گرام جو جس میں ہائیڈروکارٹیسونز آتے ہیں تو آپ وہ لیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ انجیکشن فینرامین ملیٹ جو ہے وہ آپ اس کے ساتھ کمبائنلی آپ لیں گے اور اس کو آپ انٹروینسلی لگائیں گے. موسٹلی یہ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ پلیڈیکس میں لگاتے ہیں اور اس کے بعد اس کو ٹریٹمنٹ آئی وی ڈرپ کے سیٹ جو ہے لگاتے ہیں دا پیشنٹ. تو انشاءاللہ اسے ضرور ٹھیک ہو جائے گا. اگر پیشنٹ رسپانس نہیں دیتا اوپر والی تھراپی سے تو اس سے ضرور دے گا. اور یہ بات بھی ہے کہ اگر پیشنٹ ایمرجنسی کنڈیشن میں تو آپ ضرور کیون انٹراوینسلی آپ سولوکارڈف اینڈ فینرامین ملیٹ یہ دونوں لگا سکتے ہیں ان آئی وی انجیکشنز, تو آپ یہ لگا سکتے ہیں. اوکے, دس آل اباؤٹ دا ٹریٹمنٹ آف ایسٹمیٹک پیشنٹ ود سیویئر کفنگ. اور اس کے بعد بھی ہم اور بھی جو ہے وہ ٹریٹمنٹ پڑھیں گے, تو آپ وہ بھی دیکھ لیں انشاءاللہ, وہ آپ کو کافی حد تک جو ہے وہ اچھی دیں گے. اچھا, اوکے, تھینک یو, اللہ حافظ.